ایمان نہیں آئے
یہ نبی کے ساتھی ہیں نبی کے دعوت میں ہمیشہ بے اتیش ہے اور نبی کا اپنی جان لگانے کے لیے تیار جان قربانی کے لیے اور یہی وجہ ہے یہ لوگ ایسا ہے جمع دیتی ہے نبی کا ساتھ دینے کے لیے اور دین کی نشر و اعلان کے لیے اپنے تن من دھن سے سب کچھ اللہ تعالیٰ راہ میں بات اپنے بیٹوں کو میدان جنگ میں کروا دیا اپنی بیویوں کو بیوہ بنا دیا اپنے بچوں کو یتیم بنا دیا یہ جماعت کے لیے یبتغون رحمہ و مرابس ہیں بہت ہی لبن رحیم ہیں تیسری خصوصیت بہت ہی عجیب و غریب حیران کر دینے والی بات اللہ تعالیٰ نے دکھایا کہ جب یبتغون فضلا من اللہ یہ جو کچھ کر رہے ہیں یہ جو میدان جنگ میں اپنے بیٹوں کو کر رہے ہیں یہ جو اپنا مال اپنا سب کچھ اللہ کے لیے قربان کر رہے ہیں اس سے ان کا کوئی دنیاوی فائدہ تو خود نہیں اس سے ان کو کوئی دنیا کی طرف شہرت کا کام کی جو ہے نام مطلوب نہیں ہے ان کو ان کا مقصود ان کا مطلوب شہرت اور ریا مطلوب نہیں ہے بلکہ ان کی کوشش یہ ہے یہ جو سب کچھ کر رہے ہیں تو وہ لوگ کر رہے ہیں اللہ کے ساتھ جو کچھ کر رہے ہیں ان کا مقصد اور ان کا مقصود صرف یہ ہے کہ ہمارے اس کام میں کسی طرح کا ہاتھ جائے صاحب کریمہ کے اندر اللہ نے ایک پیغام دیا ایک تعلیم دی ہے کہ دنیا کے مسلمانوں سنو تم جو بھی کام کرو اپنے کام کے اندر اخلاص پیدا ہو اس کام کا مقصود صرف اللہ کے لیے ہو شہرت کرنی یا نمود نہ ہو اس میں دکھاوا نہ ہو اس میں وہ کام ہے جانا تو ہوتی تعلیم دی گئی اللہ اللہ کو جائے گی کہ شاید اللہ کو آگے فرمایا لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَأَجْرٌ عَظِيمٌ اللہ نے ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم تیار رکھا رکھا ہے یہ اتنی مقدس جماعت ہے کہ اللہ نے ان کے لیے آخرت میں اجر عظیم اور مغفرت دیا یہی وجہ ہے کہ ابو عروہ زبیری کہتے ہیں کہ ایک شخص حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے پاس بیٹھا ہوا اس نے کہا کہ حضرت معلوم ہے آپ کو ایک آدمی صحابی کو گالی کہتا ہے صحابی رسول کو کافر کہتا ہے حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ یہ آیت کریمہ پڑھ کر کے اشد تیار
سمعنا واطعنا، هم نسمع واطعنا.
وبيعمل تحت رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تدخل
اللہ کی قسم اپنی رات پسند آ کے بیان ہوا ہے اللہ کی
واستغفروه انه